جو امام غزالی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا تھا کہ انسان ازلی تو نہیں لیکن ابدی ہے، بعین معنی کہ جب سے اللہ نے اسے پیدا کیا، پہلے عالم اروا میں، عالم اروا سے رحم مادر میں، رحم مادر سے عالم دنیا میں، یہاں سے پردہ کر کے عالم برزخ میں، عالم برزخ سے پھر اٹھ کر یوم محشر میں، پھر وہاں سے اپنے نصیب کے مطابق جو مقام رضا اللہ نے اس کے لیے بنایا، پھر ہمیشہ کی زندگی۔ تو یہ ایک ٹرانزیکشنل پیریڈ ہے دنیا کا، اور اس ٹرانزیکشنل پیریڈ میں ہم اپنے اپنے اعمال، اپنے اپنے افعال، اپنے ارکان، اپنے اقوال، ان کی بنیاد پر جو اگلا پیریڈ ہے جسے ہم قبر کہتے ہیں، اور پھر عالم برزخ کا ایک طویل سفر ہے، وہاں پر کہنے کو تو وہ قبر ہے، کسی کے لیے وہ جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے، مگر کسی کے لیے وہ جنت کی مہکتی اور خوشبوؤں کا مقام ہے۔ کہنے کو قبر ہے مگر روضۃ من ریاض الجنہ، جنت کے باغوں میں سے ایک باغ اس کا انتظار کر رہا ہے۔ اور جب وہ وہاں اترتا ہے، مادی رشتے رکھنے والے، دنیاوی رشتے رکھنے والے سارے ایک ایک کر کے پلٹ کر آ جاتے ہیں، ہر ایک مٹی ڈال کر، بیوی ہو، شوہر ہو، بہن ہو، بھائی ہو، باپ ہو، بیٹا ہو، ہر ایک رشتہ ایک خاص مقام تک ساتھ جاتا ہے، پھر وہاں سے وہ پلٹ آتا ہے۔ لیکن جو صاحب ایمان ہوتا ہے، جو عاشق مصطفیٰ ہوتا ہے، جس کی زندگی سرکار پر درود و سلام کے نذرانے پیش کرتے ہوئے گزری ہوتی ہے، جب آپ سمجھتے ہیں کہ اب وہ تنہا ہے، ان تنہائیوں میں پھر مصطفیٰ کے جمال اور مصطفیٰ کے دیدار سے مشرف ہوتا ہے۔ وہاں پھر آقا کی زیارت ہوتی ہے، قبر کی رات ہے، اس گل سے ملاقات کی رات۔ ایک پل ہے، یوصل الحبیب الی الحبیب، دنیا کی رکاوٹیں ہیں، دنیا کے مسائل ہیں، کبھی نفس، کبھی ہوائے نفس، دنیا کی مادی کائنات، روح جسم کے پنجرے میں قید ہے اور اس مادی دنیا کے تقاضوں میں الجھا ہوا ہے، مگر آگے موت ایک پل کا کام کرتی ہے، یہاں پر درود و سلام پڑھتا رہے گا، محبت کے نذرانے پیش کرتا رہے گا، ذکر و فکر و علم و عرفانم توئی ہر وقت ان کے تصور میں رہے گا، مگر بظاہر اس ملاقات کا، اس کیفیت کا کوئی وسیلہ نہیں بنتا، مگر عاشق جب اس پل سے گزر جاتا ہے، یوصل الحبیب الی الحبیب، لوگ کہتے ہیں تنہائی میں چلا گیا، مگر وہاں تنہائیوں میں بھی وہ دیدار مصطفیٰ کے جلووں سے مستفید ہوتا ہے۔